रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। करंट अफेयर और एसेस के हवाले से आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। हमारे आज का टॉपिक है व्हाट हैज़ गॉन रॉन्ग विद द सिस्टम ऑफ एजुकेशन इन पाकिस्तान। हमारे टॉपिक को हम इस कोटेशन से स्टार्ट कर सकते हैं। एजुकेशन इज़ द की टू अनलॉक द गोल्डन डोर ऑफ फ्रीडम। बढ़ते हैं हमारे आउटलाइन की जानिब। आउटलाइन में हम स्टार्ट लेंगे इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन के बाद हम लिखेंगे कायद्स व्यू ऑन एजुकेशन। फर्दर हम इसमें लिखेंगे द कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन मीनिंग एंड डेफिनेशन। फर्दर हम इसमें लिखेंगे द सिग्निफिकेंस ऑफ एजुकेशन कि ये एक पिलर ऑफ सक्सेस है। फर्दर हम इसमें लिखेंगे एजुकेशन एन एजेंट ऑफ सोशियो इकनॉमिक रिफॉर्म्स। फर्दर हम इसमें लिख सकते हैं कि एजुकेशन जो है वो स्पाइनल कोड ऑफ द नेशन है। इसके बाद हम इसमें मज़ीद लिखेंगे कि पाकिस्तान एजुकेशन सिस्टम एज़ पर 1993 कॉन्स्टिट्यूशन, एजुकेशनल एंड इकनॉमिक रिफॉर्म्स इन बैकवर्ड एरियाज़, रिमूविंग इलिटरेसी, प्रमोशन ऑफ टेक्निकल एजुकेशन एक बेसिक कंसर्न है पाकिस्तान का। एजुकेशन एक्सेस टू ऑल, वुमेंस पार्टिसिपेशन के हवाले से हम इसमें बात करेंगे। फिर इसमें हम कुछ फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से एजुकेशन सिस्टम हम लोगों का काफ़ी ख़राब है, उसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहला इम्पोर्टेंट फैक्टर जो हमारे पास है वो ये है कि द इनडिसिसिव मीडियम ऑफ एजुकेशन, के बच्चों को इंग्लिश में पढ़ाया जाए कि उर्दू में पढ़ाया जाए। को एजुकेशन हमारे यहाँ एक सोशल डायलेमा है। इसके बाद हमारे पास यूनिफॉर्म एकेडमिक सिलेबस नहीं है। मुख्तलिफ़ किस्म के सिलेबस हमारे मुल्क में पढ़ाए जा रहे हैं जो मुख्तलिफ़ स्कूल ऑफ थाट्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं। वुमेन एजुकेशन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा मसले हैं। लेक ऑफ क्रिएटिव एजुकेशन मेथोडोलॉजी हमारे यहाँ नहीं है। बिल्कुल क्रेमिंग कल्चर जो 1947 से चला आ रहा है, अभी तक सिस्टम उसी तरीके से चल रहा है। फिर इसमें पॉलिटिकल जो इंटरफेरेंस है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, उसने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को तबाह करके रख दिया है। पॉलिटिकल प्रेशर और इन्फ्लुएंसेस इसमें काफ़ी ज़्यादा है। टीचर एब्सेंटिज़म जो हमारे रूरल एरियाज़ हैं, इन रूरल एरियाज़ में अक्सर टीचर इस तरीके से हैं जो अपॉइंट होकर के रिटायर हो जाते हैं मगर उन्होंने स्कूल का चेहरा नहीं देखा होता। गोस्ट स्कूल्स का प्रॉब्लम भी हमारे यहाँ मौजूद है। जीडीपी में जो एजुकेशन के लिए बजट एलोकेशन हम करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम है। क्रिपल्ड इकोनॉमी, जो हमारे मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है वो भी काफ़ी कमज़ोर है। हम किस तरीके से अपने एजुकेशन सिस्टम को बेहतर कर सकते हैं, इसमें कुछ सजेशंस हैं वो हम डिस्कस करेंगे। पहला हमारे पास है डिसेंट्रलाइज सिस्टम, लोकल गवर्नमेंट। सेकंड, जो डेवलप नेशंस हैं उनमें 7 से 10% तक का बजट एजुकेशन के लिए रखा जाता है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम बजट में जीडीपी का तकरीबन कम अज़ कम 7% हमें एजुकेशन के लिए रखना चाहिए। अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी को एजुकेशन डिपार्टमेंट के तमाम लेवल्स में हमें इंश्योर करना चाहिए। पब्लिक प्राइवेट सेक्टर का इसमें पार्टनरशिप होना चाहिए। मदरसा में हमें रिफॉर्म्स लाना चाहिए। मदरसे की रजिस्ट्रेशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। टेक्निकल सब्जेक्ट्स हमें पढ़ाने चाहिए। फर्दर हम इसमें लिख सकते हैं कि एजुकेशन सेक्टर में हम रिफॉर्म्स किस तरीके से ला सकते हैं। पहला हमारे पास है प्राइमरी एजुकेशन फॉर ऑल। सेकंड में हम जो हमारी सिविल सोसाइटी है उसे हमें मज़ीद वाइब्रेंट बनाना पड़ेगा। फ़ीमेल एजुकेशन क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मस्ट है, क्योंकि हमारे मुल्क में तकरीबन 50% जो पॉपुलेशन है वो वुमेन की है। उसे अगर हम एजुकेट नहीं करेंगे, स्किल्ड नहीं करेंगे तो हम कभी भी तरक्की नहीं कर पाएंगे। टेक्निकल एजुकेशन को प्रमोट करने की ज़रूरत है। जो टीचर्स हैं उन्हें इंसेंटिव्स देने चाहिए, उनकी सैलरीज़ हमें इंक्रीज़ करनी चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंटली जो हमारा करिकुलम है इसे हमें रिवाइज़ और अपडेट करना चाहिए। जो पीटीसी और सिटी के जो डिप्लोमास थे उसे डिप्लोमा इन एजुकेशन से हमें रिप्लेस करना चाहिए। हायर एजुकेशन कमीशन के रोल को बढ़ाना चाहिए। यूनिवर्सिटीज़ की तादाद को हमें बढ़ाना चाहिए। वर्चुअल यूनिवर्सिटीज़ बनाना चाहिए। और लास्ट में हम लिखेंगे कंक्लूजन। तो आते हैं हमारे इंट्रोडक्शन की जानिब। एक चीज़ यहाँ पे आपको बताता चलो, काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेजेस मिलते हैं कि सर आप पीडीएफ की फ़ाइल हमारे साथ शेयर करें।
تو ہر لیکچر کا میں کوشش کرتا ہوں جو ویڈیو کا ڈسکرپشن ہے اس میں لنک اویلیبل ہوتا ہے، اسے آپ آسانی سے PDF فائل ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو آتے ہیں ہمارے انٹروڈکشن کی جانب۔ انٹروڈکشن میں ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے اس کوٹیشن سے سٹارٹ لیں گے کہ اسلام کے خادم بن کر آگے آئیں، لوگوں کو معاشی، سماجی، تعلیمی اور سیاسی طور پر منظم کریں، اور مجھے یقین ہے کہ آپ ایک ایسی طاقت بنیں گے جسے ہر کوئی قبول کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ نیلسن منڈیلا کی ان ورڈز کو ہم کوٹ کر سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ایجوکیشن از دا موسٹ پاورفل ویپن وی کین یوز ٹو چینج دا ورلڈ۔ تو آتے ہیں اپنے انٹروڈکٹری ریمارکس کی طرف۔ اس میں ہم لکھ سکتے ہیں کہ تعلیم کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تعلیم ترقی کی راہ ہموار کرتی ہے، یہ قومی ترقی کے لیے بنیادی جز ہے۔ یہ تعلیم ہی ہے جس کی مدد سے ہم بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ فردر ہم اس میں لکھ سکتے ہیں کہ تاہم بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کا تعلیمی نظام بنیادی طور پر ناقص، مکمل طور پر بکھرا ہوا ہے۔ مزید ہم اس میں یہ لکھ سکتے ہیں کہ قائد اعظم تعلیمی اصلاحات کے سخت حامی تھے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ عوام کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا چاہیے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا خیال تھا کہ سائنسی اور تکنیکی مہارتیں ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے۔ آرٹیکل 25A آف 1973 کنسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ ریاست 5 سے 16 سال کی عمر کے تمام بچوں کو اس طریقے سے مفت اور لازمی تعلیم فراہم کرے گی جس کا تعین قانون کے ذریعے کیا جائے گا۔ فردر ہم اس میں لکھ سکتے ہیں کہ جو پاکستان کا کنسٹیٹیوشن ہے وہ اسٹیٹ کو مندرجہ ذیل طریقے سے ذمہ دار ٹھہراتا ہے کہ آپ نے اپنے شہریوں کو تعلیم کس طریقے سے پرووائڈ کرنی ہے۔ پسماندہ علاقوں میں تعلیمی اور معاشی اصلاحات کا خصوصی خیال رکھا جائے گا، ناخواندگی کو دور کیا جائے گا اور ثانوی تعلیم کو کم از کم ممکنہ مدت کے اندر مفت اور لازمی بنایا جائے گا۔ پھر جو پرابلمز ہم فیس کر رہے ہیں، جیسے ہم پہلے ڈسکس کر چکے تھے کہ ہم ابھی تک اس ڈائلیمے سے باہر نہیں نکلے کہ ہم اپنے بچوں کو اردو میں تعلیم دیں، انگلش میں تعلیم دیں۔ جیسے مثال کے طور پر یہاں پہ مختلف جو صوبے ہیں ہمارے، جیسے پنجاب، سندھ، پشتونخوا اور بلوچستان میں جیسے بلوچی بولی جاتی ہے کہ بلوچی میں ان کو تعلیم دیا جائے، انگلش میں دیا جائے یا اردو میں دیا جائے۔ تو ہم ابھی تک اس مسئلے میں 1947 سے پسے ہوئے ہیں، ہم ابھی تک اس مسئلے سے نکل نہیں پا رہے۔ ہمارے بچوں کو ہم ہمارے گھر میں جیسے سپوز اگر آپ میں پشتون فیملی کو لوں تو گھر میں بچہ پشتو سیکھتا ہے، پھر جب باہر پیئر سے اسکول میں ملتا ہے وہاں پہ اردو سیکھتا ہے، اور جو اس کی تعلیم ہوتی ہے وہ انگلش میں ہوتی ہے، تو وہ ویشیس سرکل آف لینگویجز میں پسا ہوتا ہے، اس کے پاس نالج کسی قسم کا نہیں ہوتا۔ فردر ہم اس میں یہ لکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارا کیوریکولم ہے وہ اپڈیٹڈ نہیں ہے۔ ہم وہ 1947 سے پہلے والی چیزیں بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ ہمیں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ اپنے کیوریکولم کو اپڈیٹ کرے، جو کرنٹ دنیا کی جو ضروریات ہیں ان کے بارے میں ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو بتا سکیں۔ سیکنڈلی ہم اس میں یہ بات کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے پولیٹیکل یونینز ہیں جو کالجز اور یونیورسٹیز میں ہیں، ان پر انہوں نے کافی حد تک جو ہمارا تعلیمی نظام ہے اسے بہت ہی خراب کیا ہوا ہے۔ کلاسز چلنے نہیں دیے جاتے، روز مختلف قسم کے پولیٹیکل بیسس پہ بائیکاٹس ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹس کے کلاسز ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور سب سے امپورٹنٹلی جو ہمارے رورل ایریاز ہیں اس میں کرونک ٹیچرز ایبسنٹزم ہے۔ کافی زیادہ ٹیچرز جو رورل ایریاز ہیں اس طریقے سے کہ اپوائنٹ ہوتے ہیں اور ایون ریٹائر بھی ہو جاتے ہیں، انہوں نے اسکول نہیں دیکھا ہوتا۔ تو اس طرح کی جو کرونک ایبسنٹزم ہوگی تو اس ماحول میں بچے کا پڑھنا ناممکن ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بجٹ ایلوکیشن ہے ہمارا تعلیم کے لیے وہ بہت ہی کم ہے۔ جو ڈیولپ کنٹریز ہے 7 سے 10% تک ایجوکیشن کے لیے رکھا جاتا ہے، جبکہ ہم 2% کے راؤنڈ اباؤٹ بجٹ
ایلوکیٹ کر رہے ہیں تعلیم کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے مدارس ہیں، ہمارے مدارس کی رجسٹریشن بہت زیادہ ضروری ہے، اور ہمارے مدارس کا جو کریکولم ہے اسے تھوڑا سا ہمیں یہ کوشش کرنا چاہیے کہ جو باقی جو لرننگ فیلڈز ہیں وہ اس میں ایڈ کرنا چاہیے، تاکہ ہمارے ملک میں ہم سیم اسکول آف تھاٹس پروڈیوس کر پائیں، کیونکہ ہمارے یہاں مختلف پرائیویٹ ایجوکیشن الگ ہے، مدرسہ الگ ہے، گورنمنٹ ایجوکیشن سسٹم الگ ہے، تو ہمارے ملک میں مختلف اسکول آف تھاٹس پیدا ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری سوسائٹی میں کلیش ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی سی اور سی ٹی کو ہمیں ڈپلومہ ان ایجوکیشن میں کنورٹ کرنا چاہیے۔ کافی حد تک یہ کام ہو چکا ہے، اس پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے ٹاپک کو ہم کنکلیوڈ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ ایجوکیشن بہت ہی امپورٹنٹ ہے کسی بھی ملک کے ڈیولپمنٹ اور ایڈوانسمنٹ کے لیے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک بھی جو ڈیولپ نیشنز ہیں ان کی صف میں شامل ہو جائے، تو ایجوکیشن کو ہمیں پرائیورٹی دینی چاہیے۔ اگر ہم ایجوکیشن کو پرائیورٹی دیں گے تو ہی ہم ڈیولپ نیشنز کے صف میں شامل ہو سکتے ہیں۔ تھینک یو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ اگر آپ کو اچھا لگے تو کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں، اور اس ٹاپک کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تھینک یو، اپنا خیال رکھیے گا۔